बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही अजीब व गरीब वाकया सुनाने वाले हैं। एक हाफिज कुरान लड़की को सोने रखने पर अल्लाह का दर्दनाक अजाब क्यों आया? आखिर उस लड़की से क्या गलती हो रही थी? उसे इतने दर्दनाक अजाब का सामना करना पड़ा। दोस्तों, इस सबक अमोस वाक्य को हमारे साथ आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि शायद आपसे भी ये गलती हो रही हो। आज का वाकया मैं आपको अब्दुल शकूर नामी मस्जिद के इमाम साहब की जबानी सुनाऊंगी। कहते हैं कि ये असर का वक्त था और उस वक्त गर्मी बे इंतहा की थी, बहुत हब्स फैला हुआ था और घर से बाहर कदम रखने को भी दिल नहीं करता था। मस्जिद में असर की नमाज के लिए आने वाले लोगों की तादाद बहुत कम थी। नमाज के बाद जैसे ही लोग अपने घरों को रवाना हुए तो मैं मस्जिद में एक तरफ पंखा लगाकर लेट गया। मैंने सोचा कुछ देर आराम कर लेता हूँ, लेकिन तभी मोहल्ले का एक आदमी अब्दुल शकूर मेरे पास चला आया और बड़े गमगीन लहजे में कहने लगा, मौलवी साहब, मेरी बीवी इंतकाल कर गई है, उसकी नमाज जनाजा अदा करनी है, आप जनाजा पढ़ देंगे? मैंने उसकी बात सुनकर सबसे पहले तो उसके साथ अफसोस का इजहार किया और उसे कहा, मुझे तुम्हारी जवान जहान बीवी की इस तरह मौत का बहुत दुख हुआ। अल्लाह उसकी मगफिरत फरमाए। जनाजे का वक्त क्या मुकर्रर किया है? मैंने उससे पूछा तो वो कहने लगा, मगरिब की नमाज के बाद ही जनाजे का इरादा है और मैं चाहता हूँ कि आप ही इस जनाजे को अदा करें। अब्दुल शकूर की बात सुनकर मैंने उसके कांधे पर हाथ रखा ताकि उससे हौसला हो और कहा कि तुम फिक्र मत करो, मैं जनाजा पढ़ दूंगा। इतनी देर में मस्जिद में बच्चों ने आना शुरू कर दिया। अब्दुल शकूर वापस घर चला गया। मुझे उसकी बीवी की मौत का बहुत अफसोस हुआ, क्योंकि शकूर की उम्र अभी मुश्किल से 30 बरस की थी और उसकी बीवी तकरीबन 23 और 25 बरस की होगी। दो छोटे छोटे बच्चे थे। मैं उन बच्चों के लिए अफसरदा हो गया जिनकी माँ इतनी कम उम्र में उन्हें छोड़कर चली गई। मैंने पढ़ने वाले बच्चों को जल्दी छुट्टी दे दी और मगरिब की नमाज अदा करने के बाद मैं मस्जिद से निकल आया और अपनी जगह पर एक लड़के को मस्जिद में बिठा दिया और उसे कहा कि तुम कुछ देर पर यहीं रुको, मैं जनाजा पढ़कर आता हूँ। हमारे इलाके में एक ही कब्रिस्तान था जिसके बाहर जनाजा का बनी हुई थी। मैं जब वहां पहुंचा तो काफी तादाद में वहां पर लोग मौजूद थे। मेरे पहुंचने के कुछ देर बाद जनाजा पढ़ा दिया गया। अब दफनाने का वक्त करीब आ गया। कुछ लोग तो जनाजा पढ़ते ही निकल गए, जबकि कुछ करीबी लोग अब्दुल शकूर के साथ ही तदफीन के लिए मौजूद थे। क्योंकि मैं खुद अब्दुल शकूर के लिए बहुत ज्यादा उदास था, परेशान था, इसलिए उसे हौसला देने की खातिर मैं भी उसके पास ही मौजूद रहा। कब्र पहले खोदी जा चुकी थी। उस वक्त मैयत को कब्र में उतारा जा रहा था, लेकिन जैसे ही कब्र में मैयत को उतारते तो एकदम से ऐसा लगता है जैसे कब्र तंग होने लगी और कब्र में से अजीब सी आवाजें आ रही हो और कब्र के अंदर सांप और बिच्छू एक बड़ी तादाद में दिखाई देने लगे, जिनकी फनकार में एक अजीब सा खौफ महसूस होता और वो सांप और बिच्छू मैयत को डसने लगते, काटने लगते। ये मंजर और ये आवाजें सुनकर वहां पर मौजूद लोग खौफ ज़दा से हो गए। इनमें से कुछ तो अस्तगफार करते हुए वहां से भाग निकले, जबकि अब्दुल शकूर भी परेशान नजरों से कभी मैयत की तरफ देखता तो कभी कब्र की तरफ देखा। वो खुद उस वक्त बहुत गमगीन था। मैं भी खुद बहुत हैरान और परेशान था। आज तक ऐसा कोई भी वाकया मेरी नजरों के सामने नहीं गुजरा था और ना ही मैंने कभी ऐसी कोई बात सुनी थी। उस वक्त अंधेरा फैल चुका था और कब्रिस्तान का माहौल भी बड़ा ही पुरस्कार हो चुका था। मेरे रोंगटे खड़े हो चुके थे, लेकिन मैंने अपनी तस्वीर को जारी रखा और विर्द करता रहा। अब अब्दुल शकूर बेहद परेशान हो चुका था और सोच में मुब्तला था, आखिर ऐसा हो क्या गया। यहाँ तक कि गोरकुन ने भी वहां पर रुकना मुनासिब नहीं समझा। वो भी वहां से जाना चाहता था, लेकिन फिर मैंने और अब्दुल शकूर ने उससे दरख्वास्त की और दूसरी कब्र खोदने को कहा ताकि मैयत को वहां दफनाया जा सके। यूं सब लोग चले गए और वहां पर अब सिर्फ अब्दुल शकूर और गोरकुन ही मौजूद थे। तभी तो गोरकुन खौफजदा था। पहले तो उसने मना किया, लेकिन हमारी मिन्नत समाजत करने पर वो मान गया और उसने दूसरी कब्र खोदना स्टार्ट कर दी। उस कब्र को खोदने के बाद उसने हमें मैयत वहां लाने को कहा और खुद एक तरफ खड़ा हो गया। मैं और अब्दुल शकूर मैयत को लेकर कब्रिस्तान के दूसरी कब्र के पास पहुंचे। उस कब्र में उतारने लगे, लेकिन यह है कि उस कब्र में भी एकदम से एक बड़ी तादाद में सांप और बिच्छू दिखाई देने लगे। कब्र के अंदर से चीख की आवाज बुलंद होने लगी। जबकि गोरकुन ने इस मंजर को देखा तो वो भी खौफजदा होकर कब्रिस्तान छोड़ गया। उस वक्त कब्रिस्तान में सिर्फ मैं और अब्दुल शकूर थे। अब्दुल शकूर की आंखों में आंसू थे, चेहरे पर खौफ था और होंठ कपकपा रहे थे। तभी अब्दुल शकूर कहने लगा, मौलवी साहब, ये क्या माजरा है? मेरी अहलिया को जब दफन करने लगते हैं तो कब्र इतनी तंग क्यों पड़ जाती है? सांप और बिच्छू नजर आने लगते हैं। आप बताएं आखिर ये सब क्या है? मैंने कहा, अब्दुल शकूर क्या करे, परेशानी की आवाज सुनकर मैंने उसे हौसला दिया और कहा, आओ
ہم دونوں ایک بار پھر سے کوشش کرتے ہیں اور مل کر اس کو دفن کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے اب ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ جب ہم میت کو قبر میں اتارنے لگے لیکن اب پھر بھی وہی سب کچھ دہرایا گیا۔ میں پسینے میں بھیگ گیا۔ ایک امام صاحب مسجد ہوتے ہوئے اللہ کے قہر کا مجھے بخوبی اندازہ تھا اور میں جانتا تھا یقیناً یہ اللہ کی طرف سے کسی غضب کا اشارہ ہے۔ یقیناً یہ عورت کسی ایسے کام میں ملوث رہی جس کی وجہ سے اس کے اوپر یہ شدید عذاب آ رہا ہے۔ وہ مردہ ہونے کے باوجود اپنے اصل منزل کو نہیں پہنچ رہی، اس کی قبر اسے قبول نہیں کر رہی۔ اور میں نے شکور سے پوچھا کہ تمہاری اہلیہ ایسا کیا کرتی تھی؟ کیا کبھی اس نے کوئی ایسا کام کیا ہو، کوئی ایسا گناہ کیا ہو جس کی وجہ سے اس پر یہ عذاب آیا ہو؟ میرے الجھے ہوئے انداز کو دیکھ کر عبدالشکور رونے لگا اور کہنے لگا، مولوی صاحب میری اہلیہ نے اپنی زندگی میں ایک ہی غلط کام کیا تھا، شاید یہ اسی کی سزا ہے۔ عبدالشکور کا لہجہ ہارا ہوا تھا، اس وقت دکھ سے بھرپور تھا۔ میں نے اسے حوصلہ دیتے ہوئے کہا، ہمت رکھو اور مجھے بتاؤ آخر کیا بات ہے؟ ہمیں میت کو دفنانا ہے اور جب تک تم مجھے اصل بات نہیں بتاؤ گے یہ کام نہیں ہوگا۔ ویسے بھی سب لوگ یہاں سے جا چکے ہیں، اندھیرا بڑھ چکا ہے اور عشاء کا وقت قریب آ گیا ہے۔ تم مجھے اصل معاملہ بتاؤ تاکہ میت کو دفنا کر ہم لوگ بھی یہاں سے روانہ ہو سکے۔ عبدالشکور بھی جیسی صورتحال کی نزاکت کو سمجھ چکا تھا اور تبھی کہنے لگا، مولوی صاحب یہ آج سے 6 سال پہلے کی بات ہے جب میں اور میری اہلیہ کسی اور علاقے میں رہتے تھے۔ ہم بے حد خوش تھے، میری شادی کو ابھی 3 سال ہوئے تھے، میرے گھر میں صرف ایک ہی بیٹا تھا، میں ایک اچھی سی نوکری کرتا تھا، مجھے وہاں سے جو رقم حاصل ہوتی اس میں ہم دونوں میاں بیوی اور ہمارے بچے کا گزارا ہو رہا تھا، لیکن میری بیوی کو بناؤ سنگھار کا بہت زیادہ اور جب بھی وہ کسی دوسری عورت کو دیکھتی کہ اس نے اچھے کپڑے اور زیور پہنے ہوئے ہیں تو اس کے دل میں حسد اور حسرت جاگنے لگتی۔ وہ اکثر مجھے بھی کہتی کہ عبدالشکور آپ نوکری کے ساتھ کوئی اور بھی کام کرے، کوئی اور کاروبار بھی کر لے، خالی اس نوکری میں کیا رکھا ہے؟ ہم کب تک یوں سسک سسک کر زندگی گزاریں گے؟ کب تک یوں ہم خوار ہوتے رہیں گے؟ ہمیں بھی تو اپنی زندگی پرسکون انداز میں گزارنی چاہیے، اور جس چیز کی میرے دل خواہش کرتا ہے میں وہ کرنا چاہتی ہوں۔ اپنی اہلیہ کی بات سن کر میں اسے ہمیشہ ہمت دیتا اور کہتا، تم فکر مت کرو، بہت جلد میری ترقی ہو جائے گی، تنخواہ بھی بڑھ جائے گی، تو پھر ہمارے کافی مسائل حل ہو جائیں گے۔ لیکن میری بات سن کر وہ کہنے لگی، صرف تنخواہ بڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا، پھر بھی کتنا فرق پڑ جائے گا، آپ ساتھ میں کوئی اور بھی کام کر لے، جیسے آپ کا دوست جو پہلے یہاں پر ایک عام سی نوکری کرتا تھا، جیسے وہ دبئی گیا اس کے گھر کے پیسے برسنے لگے اور اس کی بیوی بھر بھر کر زیور پہنا ہوتا ہے اور ان کے بچے بھی شہر کے مہنگے اسکول میں پڑھائی کرنے جاتے ہیں، ان کے گھر پر سب کچھ ہوتا ہے، آپ بھی کچھ ایسا کریں۔ میری بیوی للچائے ہوئے انداز میں مجھے کہتی تو میں روزانہ اس کی ان باتوں سے تنگ آ کر اس بات کو سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ مجھے بھی اپنی بیوی بچوں کے سکون کے لیے باہر چلے جانا چاہیے۔ اس لیے میں نے اپنی جمع پونجی داؤ پر لگا دی اور اپنے دوست کے کہنے پر ایک ایجنٹ کو پیسے دے دیے، لیکن وہ ایجنٹ فراڈ نکلا اور میرے پیسے کھا گیا۔ میں چونکہ نوکری بھی چھوڑ چکا تھا، اب میرے پاس نوکری کا بھی کوئی آسرا نہیں تھا اور جو جمع پونجی تھی وہی کھو چکا تھا۔ ہمارے گھر کے حالات خراب ہو چکے تھے۔ اب نرگس دن رات مجھے تانے دیتی اور میں اس کے ساتھ جھگڑا کرتا، اسے کہتا کہ تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، پہلے اچھی بھلی گزر و بسر ہو رہا تھا، اب 2 وقت کی روٹی بھی مشکل کے ساتھ کھا رہے ہیں، لیکن تمہاری ناشکری کے بدولت وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ تنگ آ کر مجھے جو کوئی بھی چھوٹی موٹی نوکری ملتی یا کوئی کام ملتا میں وہ کر لیتا، لیکن اب پہلے جیسا تو سکون نہ تھا اور نہ ہی گھر میں ویسی ریل پیل تھی۔ نرگس نے بھی گھر کے حالات کو دیکھتے ہوئے ایک گھر کا کام پکڑ لیا۔ اس گھر میں 2 میاں بیوی ہی رہتے تھے، ان کے بچے بھی نہیں تھے۔ اس عورت کے ساتھ کوئی مسئلہ تھا، اسے کوئی بیماری تھی جس کی وجہ سے وہ زیادہ تر بیڈ ریسٹ پر رہتی تھی، اس لیے نرگس ایک تو اس عورت کی دیکھ بھال کرتی اور پھر ساتھ ساتھ ان کے گھر کا کام بھی کرتی، جس سے اس کے اچھے خاصے پیسے مل جاتے ہیں۔ نرگس اکثر گھر پر آ کر ان کے بارے میں بات کرتی اور بتاتی، آج صاحب نے اپنی بیوی کے لیے 3,000 کا سوٹ لیا ہے، اور کبھی آ کر کہتی، آج صاحب نے اپنی بیوی کے لیے سونے کی انگوٹھی تحفے میں دی ہے۔ میں حیران ہو کر اس کی باتیں سنتا، کیونکہ وہ عورت تو بیمار تھی اور صاحب کا کام تو اچھا تھا، وہ اپنا کاروبار کرتے تھے، جبکہ نرگس کہتی، جب بھی میں اپنی مالکن کو دیکھتی ہوں تو میرے دل میں حسرت جاگتی ہے، اس عورت نے بھر بھر کر دونوں ہاتھوں میں سونے کی چوڑیاں پہن رکھی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ گلے میں چین، کانوں میں ٹاپس اور ہاتھوں میں 2-3 انگوٹھیاں تو معمول کی بات ہے، سب کچھ سونے کا ہے، اور مجھے دیکھو میرے پاس تو ایک چھلا بھی نہیں ہے۔ نرگس اکثر حسد کے ساتھ یہ سب کہتی اور ناشکری کرتی اور مجھے افسوس سے اس کی طرف دیکھتا رہ جاتا۔ ہمارے دن گزر رہے تھے، لیکن جو پہلے والی بات تھی اب باقی نہیں رہی تھی۔ کچھ میرے اور نرگس کے درمیان بھی ایک درار سی آ گئی تھی، ہم دونوں ایک دوسرے سے تھوڑا کھینچے کھینچے رہتے تھے، کیونکہ حالات بدلنے کے بعد
میں اسے قصوروار نرگس کو ہی ٹھہراتا اور نرگس مجھے ابھی کچھ جب ایک دن نرگس کی بیگم کا انتقال ہو گیا، اس کے انتقال کی خبر نے مجھے اور نرگس کو بے حد افسردہ کر دیا تھا۔ اس وقت نرگس نے ان کے قریب ہی موجود تھے جبکہ ان کا شوہر اپنے کام پر گیا ہوا تھا۔ نرگس نے ہی اسے ان کے بیگم کے انتقال کی خبر سنائی اور اس کے بعد نرگس اس کے تدفین تک وہیں پر موجود رہی۔ نرگس اب بڑی پریشان بھی تھی اور اس کا کام جو چھوٹ گیا تھا اب گھر پر ہی رہتی تھی۔ میں اسے حوصلہ دیتا اور یہی کہتا کہ تم فکر مت کرو، اللہ تمہارے لیے کوئی اور سبب لگا دے گا، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ نرگس کی پریشانی کے پیچھے کوئی اور وجہ ہے، اور جب مجھے اس وجہ کا پتہ چلا تو میں خود بھی بے حد غصہ ہو گیا۔ ایک دن اچانک جب میں شام کے وقت جلدی گھر آیا، اس دن میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی۔ اس وقت نرگس کو میری آمد کے بارے میں پتہ نہیں چلا اور اپنے ہاتھوں میں سونے کی چوڑیاں پکڑ کر بڑی حسرت سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ ان چوڑیوں کو دیکھ کر میں ایک دم حیران رہ گیا اور بے اختیار نرگس سے پوچھا، یہ چوڑیاں کہاں سے آئی، کس کی ہیں؟ میری آواز سن کر وہ بے حد گھبرا گئی اور چوڑیاں اس کے ہاتھ سے ٹوٹ کر گر گئیں، جبکہ بھکلائے ہوئے انداز میں اس نے چوڑیوں کو ایک دم اٹھایا اور کہنے لگی، ارے آپ کب آئے مجھے دیکھ کر؟ جبکہ میں نے اس سے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے اس سے کہا کہ چوڑیاں کس کی ہیں، کہاں سے آئی ہیں؟ میرے لہجے میں اور آنکھوں میں شک تھا، جسے دیکھ کر نرگس گھبرا گئی، اس کے ہاتھ پیر پھولنے لگے۔ تبھی ایک دم وہ بے اختیار اپنا چہرہ اپنے ہاتھوں پر چھپا کر زور زور سے رونے لگی اور کہنے لگی، میں جس گھر میں کام کرتی تھی بیگم صاحبہ کے پاس اتنا زیور تھا، وہ بہت اپنے ہاتھوں میں پہنے ہوئے رکھی تھی، میں ان کو عجیب سی حسرت سے دیکھتی تھی۔ میرے دل میں بھی خواہش پیدا ہوئی کہ میں بھی ایسا زیور پہنوں، اپنے ہاتھوں میں اس طرح کی چوڑیاں پہنوں، انگوٹھیاں بے ساز تو چوڑیاں مجھے بہت پسند تھی۔ صاحب کا انتقال ہوا تو اس وقت نہ جانے مجھے کیا ہو گیا، شیطان مجھ پر حاوی ہو گیا اور میں نے بیگم صاحبہ کے ہاتھ سے وہ چوڑیاں اتار کر رکھ دی تھی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اس وقت صاحب بہت زیادہ غمزدہ ہوں گے اور غم کی حالت میں انہیں اس بات کا بالکل اندازہ نہیں ہوگا اور چوڑیاں غائب ہیں۔ اور وہی ہوا، صاحب نے اس بات کو محسوس نہیں کیا کیونکہ باقی زیور تو ویسے ہی موجود تھا، صرف چوڑیاں ہی تو غائب تھی۔ میں پہلے تو ڈرتی تھی، لیکن پھر بعد میں مطمئن ہو گئی تھی کیونکہ صاحب کو واقعی ان چوڑیوں کے گم ہو جانے کا کچھ پتہ نہیں چلا تھا۔ وہ تو بیگم صاحبہ کے غم سے باہر ہی نہیں نکل رہے تھے۔ لیکن عبدالشکور، جب سے میں نے یہ چوڑیاں گھر پر لے کر آئی ہوں، نہ جانے کیا بات ہے، ایک بار بھی انہیں اپنے ہاتھوں میں پہن کر نہیں دیکھ سکی۔ میں جب بھی انہیں اپنے ہاتھوں میں پہن رکھتی ہوں، بے اختیار صاحبہ کا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے اور ان کے ہاتھوں میں پہنے ہوئے یہی چوڑیاں مجھے دکھائی دینے لگتی ہیں۔ میں گھبرا جاتی ہوں اور ان چوڑیوں کو واپس رکھ دیتی ہوں۔ روز رات کو خواب میں مجھے بیگم صاحبہ دکھائی دیتی ہے، وہ مجھ سے گیلا کرتی ہے، نرگس یہ تو نے میرے ساتھ کیا کیا، تو نے ایک مرتی ہوئی عورت کے ساتھ دغا بازی کی، اس کے وجود کے ساتھ دھوکا کیا، اس کے مال میں خیانت کی، اور یہ بات وہ روز مجھ سے کرتی ہے اور میں ڈر کر اٹھ کر بیٹھ جاتی ہوں۔ میں بے حد گھبرائی ہوئی سی رہنے لگی، سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں، یہ چوڑیاں تو جیسے میرے گلے کا پھندا بن کر رہ گئی ہے۔ نرگس نے بے بسی کے عالم میں روتے ہوئے جب مجھے یہ سب کچھ بتایا تو میں اسے دیکھتا رہ گیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری بیوی اتنی غلط حرکت کرے گی اور پھر مجھے وہ بتائے گی بھی نہیں۔ میں اسے ڈانٹتا کیا لڑتا، کیونکہ وہ تو پہلے ہی پچھتاوے کی آگ میں جل رہی تھی اور ایک مسلسل عذاب میں مبتلا تھی۔ میں نے یہی کہا کہ اگر تمہیں اپنے کیے پر کوئی پچھتاوا ہے اور تم چاہتی ہو کہ تمہارے دل سے یہ پچھتاوا ختم ہو جائے تو بہتر ہے کہ تم بیگم صاحبہ کے گھر جاؤ اور صاحب کو ساری صورتحال کے بارے میں بتاؤ، یقیناً وہ تمہیں معاف کر دیں گے۔ میں نے نرگس کے کہنے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے حوصلہ دیتے ہوئے سمجھایا، لیکن وہ ڈر گئی اور کہنے لگی، نہیں نہیں عبدالشکور، میں یہ نہیں کر سکتی، کیونکہ اگر میں ایسا کروں گی تو صاحب مجھے جیل میں بھجوا دیں گے۔ میں جانتی ہوں صاحب بہت اصول پرست ہیں، وہ کبھی کسی کی چھوٹی سی چھوٹی غلطی کو معاف نہیں کرتے، اور بیگم صاحبہ کے جانے کے بعد ویسے بھی ان کا دل بے حد سخت ہو چکا ہے۔ میں جانتی ہوں اگر میں ان کے سامنے اپنے اس گناہ کا اعتراف کیا تو وہ یقیناً میری غلطی کو معاف نہیں کریں گے بلکہ مجھے جیل بھجوا دیں گے، اور میں کیسے جیل جاؤں گی، کیسے تم لوگوں کے بغیر رہوں گی؟ یہ کہتے ہوئے نرگس میرے ہاتھ تھام کر رونے لگی اور میں بس بے بسی سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اسے کیسے تسلی دوں، اسے اس پچھتاوے کی آگ سے کیسے نکالوں۔ امام صاحب اس دن سے نرگس نرگس نہ رہی تھی، بلکہ آہستہ آہستہ وہ مرجھاتی جا رہی تھی۔ اس کا رنگ زرد پڑ چکا تھا اور آنکھوں کے نیچے گہرے ہلکے ہوتے جا رہے تھے، یوں لگتا تھا جیسے اسے کوئی سنگین بیماری لاحق ہو گئی ہو اور وہ ہمیشہ خوفزدہ حالت میں رہتی، اور بعض اوقات تو ایسے خواب بھی دیکھتی جیسے کسی چیز کو دیکھ رہی ہو اور اسے ڈر رہی ہو۔ نرگس جو پہلے بہت ہی بننے سنورنے کی شوقین تھی، ہاتھوں میں بھر بھر کر چوڑیاں پہنتی تھی،
अब तो चूड़ियों का नाम सुनकर इंतहाई खौफजदा हो जाती थी। उसने दोबारा कभी उन चूड़ियों को निकाल कर नहीं देखा, बल्कि वो तो उनका नाम भी नहीं लेती थी। इसी हालत में जब हमारे घर एक बेटी ने जन्म लिया, लेकिन नरगिस का दिल उस बेटी के साथ भी नहीं लग सका। वो अपने पछतावे और खौफ के हसार में थी। अब तो उसे जीते जागते भी बेगम साहिबा दिखाई देने लगी थी। वो अक्सर उन्हीं के सामने देखकर चीखने चिल्लाने लगती और एक अजीब से दौरे की कैफियत में आ जाती। मैं चाहता था कि मैं साहिब के साथ बात करके इन्हें सारी सूरत हाल बता दूं और नरगिस के लिए माफ़ी मांग लूं। शायद इसी तरह नरगिस के इस पछतावे की आग से निकल सके और उसकी हालत बेहतर हो जाए। इसलिए मैं नरगिस को बताए बगैर साहब के बंगले पर गया, लेकिन पता चला कि साहब 2 महीनों के लिए बाहर के मुल्क के लिए चले गए हैं। मैं बहुत मायूस हुआ क्योंकि नरगिस की हालत दिन ब दिन बदतर होती जा रही थी और उसकी चीख मेरा कलेजा चीर देती थी। मैं जानता था कि उसने लालच में आकर एक मरती हुई औरत के हाथों से चूड़ियां उतारने की बहुत बड़ी गलती की है, लेकिन अब वो गलती उसके गले का फंदा बन चुकी है। वो चूड़ियां अब भी हमारे घर की अलमारी में पड़ी हैं और नरगिस उस पछतावे की आग में दुनिया से चली गई। अब सारी सूरत हाल आपके सामने है। मैं इस नमाज जनाजा अदा करने के बाद उसे दफनाने जा रहा हूँ, लेकिन कब्र उसे कबूल करने से इनकार कर रही है और सांप और बिच्छू उसे डसने को बेकरार है। मौलवी साहब, आप बताएं मैं क्या करूं, मैं कैसे ये सब बर्दाश्त करूं। ये कहकर अब्दुल शकूर फिर से रोने लगा और मैं एकदम सट्टे के आलम में चला गया। मैं सोच भी नहीं सकता था एक औरत ऐसे गुनाह में मुलव्वस होकर इस तरह के अजाब में मुब्तला हो जाएगी। मैंने कुछ सोचकर अब्दुल शकूर से कहा, तुम ऐसा करो, घर से वो चूड़ियां लेकर आओ, क्योंकि मुझे लगता है मैयत को दफनाने में उन चूड़ियों का किरदार बहुत अहम है। मैंने जब अब्दुल शकूर से ये कहा तो वो बेयकीनी से मेरी तरफ देखने लगा। मौलवी साहब, चूड़ियों का किरदार दफनाने में क्या हो सकता है? आखिर आप क्या कहना चाहते हैं? अब्दुल शकूर के लहजे में तसव्वुर थे। तभी मैंने उससे कहा, तुम चूड़ियां तो लेकर आओ, फिर मैं तुम्हें बताऊंगा। मैं तब तक यहीं पर मौजूद हूँ। मैंने उसे तसल्ली देते हुए घर भेजा और खुद तब तक अस्तगफार की तस्बीह पढ़ता रहा और नरगिस की मग़फ़िरत के लिए दुआ करता रहा। तभी 20 से 25 मिनट के बाद अब्दुल शकूर कांपता हुआ वापस आया। उसके हाथ में वो चूड़ियां मौजूद थी। वो चूड़ियां सोने की थी, बेहद खूबसूरत थी, शायद जिन्हें देखकर हर औरत का दिल पिघल जाए और वो उसे पाने के लिए बेचैन हो जाए। नरगिस की ख्वाहिश भी कुछ यूं बेचाना थी, लेकिन उसने अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए गलत कदम उठाया और एक मरती हुई औरत के हाथ से चूड़ियां उतारकर हमेशा के लिए खुद को एक मुसलसल अजाब में मुब्तला कर दिया। तभी मैंने अब्दुल शकूर से कहा, इन चूड़ियों को नरगिस के कफन के ऊपर रखो और फिर मेरे साथ मैयत को दफन करो। मेरे कहने के मुताबिक अब्दुल शकूर ने ऐसा ही किया। चूड़ियों को नरगिस के कफन के अंदर रखा और फिर मेरे साथ मैयत को कब्र में उतारने लगा। अब की बार कब्र ने उससे कबूल कर लिया। नरगिस को वो गुनाह उसने अपने दिल में ख्वाहिश को पूरा करने के लिए किया था, अब उसके साथ ही जा रहा था और ना जाने आगे उसके साथ क्या होने वाला था। ये अल्लाह ताला का राज है, ये हम इसमें कोई भी नहीं जान सकता। मैंने और अब्दुल शकूर ने नरगिस को दफन कर दिया और कब्र की मिट्टी के बराबर करके हम लोग कब्रिस्तान से निकल आए। उस वक्त अब्दुल शकूर बेहद अफसरदा था, क्योंकि उसे दोहरी परेशानी और दुख बर्दाश्त करना पड़ा। पहले तो उसकी अजीज जान से प्यारी बीवी इस दुनिया से रुखसत हो गई और दूसरा उसकी मैयत के साथ ये सब कुछ पेश आता रहा। उसने भी अब्दुल शकूर को बेहद परेशान कर दिया था। मेरे सारे रास्ते उसे समझाता रहा, सब्र की तसल्ली करता रहा। अब्दुल शकूर को उसके घर छोड़ा और खुद मस्जिद में आ गया। इशा की नमाज तो कब की हो चुकी थी, लेकिन मुझे तो अभी अदा करनी थी। मैंने अगले ही नमाज अदा की और अल्लाह के हुजूर नरगिस के लिए बेहद दुआ की, क्योंकि मैं जानता था नरगिस ने ऐसा गुनाह किया है जिसकी सजा उसे शायद कयामत तक भुगतनी पड़े। दोस्तों, अगर